अस्सलामु अलैकुम दोस्तों और प्यारी बहनों, उम्मीद है आप हज़रात खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बहुत सारे प्यारे नामों में से आज मैं आपको अल्लाह के दो प्यारे से नाम या अल्लाह या नूर, अल्लाह का एक ज़ाती और एक सिफाती नाम, इसके बारे में, इनके बेनिफिट्स, इनके फ़वाइद और वज़ाइफ बतलाऊंगा। उम्मीद है कि आप इस वीडियो को ज़रूर देखोगे। दोस्तों और प्यारी बहनों, आज की इस बाबरकत महफिल में हम बात करने जा रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला के दो अजीम और नूरानी नाम, यानी कि या अल्लाह और या नूर। ये दोनों नाम इतने ताकतवर और बाबरकत है कि अगर कोई मोमिन यकीन और इखलास के साथ इन नामों को पढ़ ले तो उसकी ज़िंदगी से अंधेरों का खात्मा हो जाएगा, दिल सुकून, आंखों में नूर और जिंदगी में रहमतें नाजिल होंगी। दोस्तों, कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, यानी अल्लाह के लिए सबसे अच्छे और हसीन नाम है, सो तुम उन्हीं को लेकर अल्लाह को पुकारा करो। ये आयत हमें ये पैगाम देती है कि अल्लाह के पाकीज़ा नामों के जरिए दुआ और जिक्र करना चाहिए और कबूलियत के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नामों को पुकारना चाहिए। अल्लाह के नामों को पढ़ने से दिलों का ज़ंग दूर हो जाता है, दिल में सुरूर पैदा होता है और अल्लाह ताला दिलों के अंदर की गंदगियों को ख़त्म कर देता है, दिल रोशन हो जाता है और जो दिल में गंदगियां गुनाह कर कर के जमा हो चुकी है वो ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, या अल्लाह ये सबसे अजीम नाम है, ये इसमें आज़म है। इसको पढ़ने से बंदा बराह रास्त अल्लाह के दरबार में अल्लाह को पुकारता है। ये नाम सबसे करीबी ताल्लुक अल्लाह से जोड़ने के लिए ज्यादा मुफीद और फायदेमंद है। इसलिए दोस्तों, अल्लाह वाले मुराक़बे के जरिए से अल्लाह का विर्द कराते हैं और ये यकीन की तरफ लेकर जाते हैं कि हम इस हाल में बैठे हैं कि अल्लाह का जिक्र हमारा कल्ब, हमारा दिल कर रहा है और हमारे दिल से अल्लाह की सदाएं आ रही है। जो बंदा अल्लाह का जिक्र करता है, अल्लाह मुश्किलात, कर्ज, बीमारी, हर परेशानी में अल्लाह ताला आसानी फरमा देते हैं और ये जिक्र सबसे बड़ा जिक्र है। दोस्तों, अल्लाह का एक और नाम या नूरू, इसका अल्लाह का ये सिफाती नाम है। अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्द, अल्लाह जमीन और आसमान का नूर है। या नूर पढ़ने से दिल की नूरानियत मिलती है, दिल के वसवसे, खौफ और गम दूर हो जाते हैं, चेहरे पर रोशनी और पुरकशिश तासीर पैदा हो जाती है, अंधेरों से निकलकर हिदायत के राह अल्लाह ताला खोल देते हैं। जब बंदा अल्लाह को पुकारता है, या अल्लाह या नूरू, या अल्लाह या नूरू, तो अल्लाह ताला मुश्किलात से निकलने का रास्ता फराहम करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अंधेरी रातों से निकाल कर दिन के उजाले में अल्लाह ताला बंदे को ले आते हैं। जो बंदा बहुत ज्यादा गुमराही में फंसा हुआ हो और गुनाहगारी में डूबा हुआ हो और बहुत ज्यादा फहाशी में मुलव्विस हो, तो ऐसे बंदे को चाहिए कि वो अल्लाह के ये दो प्यारे से नाम या अल्लाह या नूरू, या अल्लाह या नूरू सुबह शाम 100 मरतबा पढ़ लिया कीजिए। दोस्तों, जिन लोगों के चेहरे पर दाग धब्बे, बहुत ज्यादा पिंपल्स आती है, चेहरा हमेशा खराब रहता है और चेहरे के ऊपर रौनक नहीं रहती, तो आपको चाहिए कि आप सुबह सवेरे उठकर फजर की नमाज पर लेने के बाद सिर्फ 11 मरतबा या अल्लाह या नूरू, या अल्लाह या नूरू सीधे हाथ पर दम करे और सीधे हाथ को अपने चेहरे पर मल ले। इंशाअल्लाह चंद ही दिनों में आपका चेहरा रोशन हो जाएगा, आपके पिंपल्स खत्म हो जाएगी और आपके चेहरे पे कशिश और खूबसूरती छा जाएगी। दोस्तों, इन दोनों नामों को एक साथ पढ़ने के बेहतरीन फवाइद है। आइए मैं आपको 3 बड़े फायदे बता देता हूँ। नंबर 1, जो बंदा या अल्लाह या नूर पढ़ता है, अल्लाह ताला उसकी गुनाहों की आदत छुड़ा देते हैं, वो गुमराही से हिदायत की तरफ आ जाता है। नंबर 2 फायदा, जिसके दिल में बहुत ज्यादा बुरे ख्यालात आते हैं, ऐसे शख्स को चाहिए कि अपना सीधा हाथ अपने दिल पर रखे और या अल्लाह या नूर पढ़े,
اس کے دل میں روشنی پیدا ہو جاتی ہے، اللہ کی محبت بس جاتی ہے، وہ اللہ اللہ کرنے لگتا ہے، تو اللہ آسمان سے ایک نور نازل فرماتے ہیں جو اس کے دل میں آ کر اترتا ہے اور اس کے دل سے گندے خیالات دور ہو جاتے ہیں۔ نمبر تیسرا فائدہ، جس شخص کا چہرہ خراب ہو وہ عرق گلاب پر یا زمزم کے پانی پر یا نورو 1100 مرتبہ پر دم کرے اور وہ پانی اپنے چہرے پہ لگا لیا کرے، انشاءاللہ آپ کا چہرہ خوبصورت ہو جائے گا۔ دوستو اس طریقے سے یا اللہ یا نورو اس نام کو پڑھنے کا بہترین وظیفہ اور وقت اور کتنی مرتبہ پڑھنا ہے، عشاء کی نماز کے بعد پرسکون جگہ بیٹھ جائے اور اول اور اخیر 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لے، درمیان میں اللہ کے یہ 2 پیارے سے نام یا اللہ یا نور پڑھے 100 مرتبہ اور اخلاص سے پڑھے، پوری توجہ کے ساتھ پڑھے، پوری یقین کے ساتھ پڑھے کہ بے شک اللہ کے سوا کوئی کچھ کرنے والا نہیں، سب کچھ اللہ کرتے ہیں، جو کچھ ہوتا ہے وہ صرف ایک اللہ سے ہوتا ہے۔ اور یہ وظیفہ پڑھتے وقت اللہ سے ہونے کا یقین دل میں رکھے، آپ کی جو پرابلم ہے وہ پرابلم کو ذہن میں رکھے اور ان ناموں کو پڑھے، ان ناموں کے ذریعے سے اللہ کی مدد طلب کرے کہ بے شک اللہ مدد کرنے والا ہے۔ پڑھتے وقت تصور رکھے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نور سے میرے دل کے اندھیروں کو دور کر رہے ہیں، اور آخر میں دعا کرے اے اللہ میرے دل کو نور سے بھر دے، میرے گھر کو نورانی بنا دے، میری زندگی سے اندھیرے ختم کر دے، دکھ اور غم دور فرما دے۔ دوستو یہ وظیفہ کر لینے سے آپ کا دل و دماغ سکون پائے گا، رزق میں برکت آئے گی، گناہوں سے نفرت ہو جائے گی، نیکیوں سے محبت ہونے لگے گی، چہرے پر نور آ جائے گا۔ جب بندہ اللہ کو اللہ کے پیارے ناموں سے پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے پیار فرماتے ہیں، محبت کرتے ہیں، اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے وہ ہر چیز عطا فرماتے ہیں جو بندے نے مانگی ہے۔ دوستو ان ناموں کو پڑھنے سے دل کو سکون ملتا ہے، ڈپریشن اور بے چینی ختم ہو جاتی ہے، گھر میں جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، مایوسی کا جو ماحول ہوتا ہے وہ مایوسی کا ماحول ختم ہو جاتا ہے۔ جو بندہ یا اللہ یا نور پڑھے اللہ تعالیٰ اس کے چہرے پر نور نازل فرماتے ہیں جس سے چہرہ چمک اٹھتا ہے۔ یا اللہ یا نور پڑھنے سے ایمان کے اندر مضبوطی پیدا ہوتی ہے اور اللہ سے تعلق جڑ جاتا ہے۔ دوستو گناہوں سے حفاظت ہوتی ہے، برائیوں سے انسان بچ جاتا ہے اور نیکیوں کی توفیق ہوتی ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے پیارے ناموں کا ضرور اہتمام کریں۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، یا اللہ یا نور کوئی عام الفاظ نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کے عظیم اور بابرکت نام ہے۔ جو بندہ ان کا وظیفہ اخلاص کے ساتھ کرتا ہے اور پورے یقین کے ساتھ کرتا ہے اس کی زندگی اللہ نور سے جگمگا دیتے ہیں، اس کی زندگی جگمگا اٹھتی ہے۔ اللہ ہم سب کو اپنے ذکر سے دلوں کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو اللہ کا ذکر نصیب فرمائے، ہمارا انگ، ہمارا جسم، ہمارا خون، ہمارا گوشت، ہماری جسم کی ہر ہڈی اللہ اللہ کرنے والی بن جائے۔ اللہ ہم سب کو اپنا پیارا بندہ بنائے، اللہ ہم سب کو اپنا ولی بنائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو اللہ کی ولیوں سے محبت کرنے والا بنائے۔ دوستو جو بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے اللہ اس بندے سے بہت زیادہ پیار و محبت کرتے ہیں۔ جو بندہ اللہ سے مانگتا ہے اللہ اس بندے کو خوب عطا کرتے ہیں، اس لیے کہ تہجد کے وقت اللہ خود اعلان کرتے ہیں ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا جس کو میں عطا کروں۔ تو دوستو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا ہر مسئلہ اللہ سے سوال کر اپنا مسئلہ حل کرے۔ دوستو بے شک اللہ تعالیٰ مانگنے والے کو عطا کرتے ہیں، جو اللہ سے نہیں مانگتا اللہ اس سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ دوستو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ سے دعا کریں، اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب رشتہ داروں میں شیئر کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو لازماً سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم دوستو اور پیاری بہنوں، امید ہے آپ حضرات خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بہت سارے پیارے ناموں میں سے آج میں آپ کو اللہ کے 2 پیارے سے نام یا اللہ یا نور، اللہ کا ایک ذاتی اور ایک صفاتی نام، اس کے بارے میں ان کے بینیفٹس، ان کے فوائد اور وظائف بتلاؤں گا۔ امید ہے کہ آپ اس ویڈیو کو ضرور دیکھوں گے۔ دوستو اور پیاری بہنوں، آج کی اس بابرکت محفل میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے 2 عظیم اور نورانی نام، یعنی کہ یا اللہ اور یا نور۔ یہ دونوں نام اتنے طاقتور اور بابرکت ہے کہ اگر کوئی مومن یقین اور اخلاص کے ساتھ ان ناموں کو پڑھ لے تو اس کی زندگی
اس کے زندگی سے اندھیروں کا خاتمہ ہو جائے گا، دل سکون، آنکھوں میں نور اور زندگی میں رحمتیں نازل ہوں گی۔ دوستو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، یعنی اللہ کے لیے سب سے اچھے اور حسین نام ہیں، سو تم انہی کو لے کر اللہ کو پکارا کرو۔ یہ آیت ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ اللہ کے پاکیزہ ناموں کے ذریعے دعا اور ذکر کرنا چاہیے، اور قبولیت کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں کو پکارنا چاہیے۔ اللہ کے ناموں کو پڑھنے سے دلوں کا زنگ دور ہو جاتا ہے، دل میں سرور پیدا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ دلوں کے اندر کی گندگیوں کو ختم کر دیتا ہے، دل روشن ہو جاتا ہے، اور جو دل میں گندگیاں گناہ کر کر کے جمع ہو چکی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ دوستو، یا اللہ یہ سب سے عظیم نام ہے، یہ اسم اعظم ہے، اس کو پڑھنے سے بندہ براہ راست اللہ کے دربار میں اللہ کو پکارتا ہے۔ یہ نام سب سے قریبی تعلق اللہ سے جوڑنے کے لیے زیادہ مفید اور فائدہ مند ہے۔ اس لیے دوستو، اللہ والے مراقبے کے ذریعے سے اللہ کا ورد کراتے ہیں، اور یہ یقین کی طرف لے کر جاتے ہیں کہ ہم اس حال میں بیٹھے ہیں کہ اللہ کا ذکر ہمارا قلب، ہمارا دل کر رہا ہے، اور ہمارے دل سے اللہ کی صدائیں آ رہی ہے۔ جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ مشکلات، قرض، بیماری، ہر پریشانی میں اللہ تعالیٰ آسانی فرما دیتے ہیں، اور یہ ذکر سب سے بڑا ذکر ہے۔ دوستو، اللہ کا ایک اور نام یا نورو، اللہ کا یہ صفاتی نام ہے۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں اللہ نور السماوات والارض، اللہ زمین اور آسمان کا نور ہے۔ یا نور پڑھنے سے دل کی نورانیت ملتی ہے، دل کے وسوسے، خوف اور غم دور ہو جاتے ہیں، چہرے پر روشنی اور پرکشش تاثیر پیدا ہو جاتی ہے، اندھیروں سے نکل کر ہدایت کے راہیں اللہ تعالیٰ کھول دیتے ہیں۔ جب بندہ اللہ کو پکارتا ہے یا اللہ یا نور، یا اللہ یا نور، تو اللہ تعالیٰ مشکلات سے نکلنے کا راستہ فراہم کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اندھیری راتوں سے نکال کر دن کے اجالے میں اللہ تعالیٰ بندے کو لے آتے ہیں۔ جو بندہ بہت زیادہ گمراہی میں پھنسا ہوا ہو اور گناہ گاری میں ڈوبا ہوا ہو اور بہت زیادہ فحاشی میں ملوث ہو، تو ایسے بندے کو چاہیے کہ وہ اللہ کے یہ دو پیارے سے نام یا اللہ یا نور، یا اللہ یا نور صبح شام 100 مرتبہ پڑھ لیا کیجیے۔ دوستو، جن لوگوں کے چہرے پر داغ دھبے، بہت زیادہ پمپلز آتی ہے، چہرہ ہمیشہ خراب رہتا ہے اور چہرے کے اوپر رونق نہیں رہتی، تو آپ کو چاہیے کہ آپ صبح سویرے اٹھ کر فجر کی نماز پڑھ لینے کے بعد صرف 11 مرتبہ یا اللہ یا نور، یا اللہ یا نور سیدھے ہاتھ پر دم کرے اور سیدھے ہاتھ کو اپنے چہرے پر مل لے۔ انشاءاللہ چند ہی دنوں میں آپ کا چہرہ روشن ہو جائے گا، آپ کے پمپلز ختم ہو جائے گی، اور آپ کے چہرے پہ کشش اور خوبصورتی چھا جائے گی۔ دوستو، ان دونوں ناموں کو ایک ساتھ پڑھنے کے بہترین فوائد ہے۔ آئیے میں آپ کو 3 بڑے فائدے بتا دیتا ہوں۔ نمبر 1، جو بندہ یا اللہ یا نور پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی گناہوں کی عادت چھڑا دیتے ہیں، وہ گمراہی سے ہدایت کی طرف آ جاتا ہے۔ نمبر 2 فائدہ، جس کے دل میں بہت زیادہ برے خیالات آتے ہیں، ایسے شخص کو چاہیے کہ اپنا سیدھا ہاتھ اپنے دل پر رکھے اور یا اللہ یا نور پڑھے، اس کے دل میں روشنی پیدا ہو جاتی ہے، اللہ کی محبت بس جاتی ہے، وہ اللہ کرنے لگتا ہے، تو اللہ آسمان سے ایک نور نازل فرماتے ہیں جو اس کے دل میں آ کر اترتا ہے اور اس کے دل سے گندے خیالات دور ہو جاتے ہیں۔ نمبر 3 فائدہ، جس شخص کا چہرہ خراب ہو، وہ عرق غلاب پر یا زمزم کے پانی پر یا نور 1100 مرتبہ پڑھ کر دم کرے اور وہ پانی اپنے چہرے پہ لگا لیا کرے، انشاءاللہ آپ کا چہرہ خوبصورت ہو جائے گا۔ دوستو، اس طریقے سے یا اللہ یا نور اس نام کو پڑھنے کا بہترین وظیفہ اور وقت اور کتنی مرتبہ پڑھنا ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد پرسکون جگہ بیٹھ جائے اور اول اور اخیر 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لے۔
दरमियान में अल्लाह के ये दो प्यारे से नाम या अल्लाह या नूर पढ़े 100 मरतबा और इखलास से पढ़े, पूरी तवज्जह के साथ पढ़े, पूरे यकीन के साथ पढ़े कि बेशक अल्लाह के सिवा कोई कुछ करने वाला नहीं, सब कुछ अल्लाह करते हैं, जो कुछ होता है वो सिर्फ एक अल्लाह से होता है। और ये वजीफा पढ़ते वक्त अल्लाह से होने का यकीन दिल में रखे, आपकी जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम को जहन में रखे और इन नामों को पढ़े, इन नामों के जरिए से अल्लाह की मदद तलब करे कि बेशक अल्लाह मदद करने वाला है। पढ़ते वक्त तसव्वुर रखे कि अल्लाह ताला अपने नूर से मेरे दिल के अंधेरों को दूर कर रहे हैं और आखिर में दुआ करे, ए अल्लाह मेरे दिल को नूर से भर दे, मेरे घर को नूरानी बना दे, मेरी जिंदगी से अंधेरे खत्म कर दे, दुख और गम दूर फरमा दे। दोस्तों, ये वजीफा कर लेने से आपका दिल व दिमाग सुकून पाएगा, रिस्क में बरकत आएगी, गुनाहों से नफरत हो जाएगी, नेकियों से मोहब्बत होने लगेगी, चेहरे पर नूर आ जाएगा। जब बंदा अल्लाह को अल्लाह के प्यारे नामों से पुकारता है तो अल्लाह ताला अपने बंदे से प्यार फरमाते हैं, मोहब्बत करते हैं, उसकी दुआ को कबूल फरमाते हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे वो हर चीज अता फरमाते हैं जो बंदे ने मांगी है। दोस्तों, इन नामों को पढ़ने से दिल को सुकून मिलता है, डिप्रेशन और बेचैनी खत्म हो जाती है, घर में झगड़े खत्म हो जाते हैं, मायूसी का जो माहौल होता है वो मायूसी का माहौल खत्म हो जाता है। जो बंदा या अल्लाह या नूर पढ़े, अल्लाह ताला उसके चेहरे पर नूर नाजिल फरमाते हैं जिससे चेहरा चमक उठता है। या अल्लाह या नूर पढ़ने से ईमान के अंदर मजबूती पैदा होती है और अल्लाह से ताल्लुक जुड़ जाता है। दोस्तों, गुनाहों से हिफाजत होती है, बुराइयों से इंसान बच जाता है और नेकियों की तौफीक होती है। इसलिए हमें चाहिए कि हम अल्लाह के प्यारे नामों का जरूर एहतमाम करें। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, या अल्लाह या नूर कोई आम अल्फाज नहीं है, बल्कि ये अल्लाह के अजीम और बाबरकत नाम है। जो बंदा इनका वजीफा इखलास के साथ करता है और पूरे यकीन के साथ करता है, उसकी जिंदगी अल्लाह नूर से जगमगा देते हैं, उसकी जिंदगी जगमगा उठती है। अल्लाह हम सबको अपने जिक्र से दिलों को आबाद करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सबको अल्लाह का जिक्र नसीब फरमाए। हमारा अंग, हमारा जिस्म, हमारा खून, हमारा गोश्त, हमारी जिस्म की हर हड्डी अल्लाह अल्लाह करने वाली बन जाए। अल्लाह हम सबको अपना प्यारा बंदा बनाए, अल्लाह हम सबको अपना वली बनाए और अल्लाह ताला हम सबको अल्लाह की वलियों से मोहब्बत करने वाला बनाए। दोस्तों, जो बंदा अल्लाह को याद करता है, अल्लाह उस बंदे से बहुत ज्यादा प्यार और मोहब्बत करते हैं। जो बंदा अल्लाह से मांगता है, अल्लाह उस बंदे को खूब अता करते हैं। इसलिए कि तहज्जुद के वक्त अल्लाह खुद ऐलान करते हैं, है कोई मुझसे मांगने वाला जिसको मैं अता करूं। तो दोस्तों, हमें चाहिए कि हम अपना हर मसला अल्लाह से सवाल करे, सवाल कर कर अपना मसला हल करे। दोस्तों, बेशक अल्लाह ताला मांगने वाले को अता करते हैं, जो अल्लाह से नहीं मांगता अल्लाह उससे नाराज हो जाते हैं। दोस्तों, हमें चाहिए कि हम अल्लाह से दुआ करें। इस वीडियो को अपने दोस्त, अहबाब, रिश्तेदारों में शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को लाज़िमन सब्सक्राइब करें।